السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم. لی خمسۃن اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں حضرت غازی عباس علیہ السلام کے بھائیوں کے ناموں کے بارے میں. تو آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. حضرت غازی عباس علیہ السلام کے بھائیوں کے نام حضرت عبداللہ ابن علی علیہ السلام، حضرت جعفر ابن علی علیہ السلام، حضرت عثمان ابن علی علیہ السلام. یا قمر بنی ہاشم، یا غازی عباس، یا قمر بنی ہاشم، یا غازی عباس، یا غازی عباس، یا قمر بنی ہاشم، تجھے